इंसान अशरफुल मखलूकात है। इसी बिना पर वो शाऊरी और लाशाऊरी तौर पर दीनी और दुनियावी लिहाज से अपनी पसंद और नापसंद का मालिक है। इसी पसंद और नापसंदीदगी की बिना पर और बहुत से दलाइल को रखते हुए सामने यकीनी और बेयकीनी की वजह से वो बहुत ज़्यादा गिरोहों में तकसीम हो चुका है। अब हमारी जो मुसलमान उम्मा है वो किस लिहाज से मुख्तलिफ गिरोहों में तकसीम हो चुकी है, वो आज जिस दोराहे पर खड़ी है वो बहुत मुश्किलात में, जिससे कहते हैं हम हमारे सारे मुश्किलात में घिरे हुए हैं। अब इन सारी चीज़ों का हल क्या है? हमारी जो इज्तिमा और इत्तेहाद हमारी ज़िंदगियों में, हमारे मुसलमानों की जितनी भी ज़िंदगियां हैं उन सब में किस हद तक इम्पोर्टेंट है, हम उस पर बात करेंगे। इसके अलावा दौर हाज़िर में इजमाए उम्मत की जो फजीलत है और जो मुकाम है, मर्तबा है और अहमियत है, उस पर भी हम आज बात करेंगे। और इस तमाम चीज़ों में हमारे साथ जो शरीक गुफ्तगू होंगे वो हैं मौलाना शफात रसूल साहब। अब आते हैं हम अपने आज के टॉपिक पे कि दौर हाज़िर में इजमाए उम्मत की क्या अहमियत है। अच्छा मौलाना साहब, इजमाए उम्मत को आसान अल्फाज में आप किस तरह डिफ़ाइन करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान को जब तख्लीक फरमाया, इंसान अव्वल को, तो उसको सजदा करवाया तमाम मलाइका से। और कुरान के नस के हवाले से मैं बड़े इख्तिसार के साथ कुरान की आयात की तिलावत किए बगैर तर्जुमा और मफ़हूम पर बात को आगे बढ़ाता हूँ जी। आदम अलैहिस्सलाम को जब सजदा कराया तो सजदा कराने के बाद फ़रिश्तों को कहा कि इसलिए आदम को मसजूद मलाइका बनाया कि आदम में इल्म की सलाहियत तुमसे ज़्यादा है। उसके बाद कुरान पाक में रब्बुल आलमीन ने फरमाया वल्लाहु अखरजकुम मिन बुतूनि उम्महातिकुम ला तालमून शैआ, कि जब इंसान माँ के पेट से बाहर आता है तो उस वक़्त वो कुछ नहीं जानता। वजअल लकुमुस समा वल अब्सार वल अफ़इदा, फिर हमने उसे आँखें दी, कान दिए, दिल दिए ताकि उससे वो इल्म हासिल करे। और फिर कुरान ही की आयत के मुताबिक इंसान और हैवान में फ़र्क सिर्फ़ एक चीज़ करती है कि इंसान इन ज़राए से सोचता है और इल्म हासिल करता है और अपने आप को इल्म से आरास्ता करता जाता है, जिस इल्म की बुनियाद पर वो शऊर की मंजिलें तय करता हुआ उस मकाम पर जा बैठता है जिस मकाम पर अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया था। अब उसके बाद आइए कि इंसान को जब अल्लाह ताला ने दुनिया में भेजा तो दुनिया में भेजते ही फरमाया कि हम तुम्हें एक किताब देंगे, हम तुम्हें हिदायत देंगे, अगर तुम उसकी पैरवी करोगे तो दुनिया में तुम्हें कोई डर और खौफ और आखिरत में कोई हुज़न नहीं होगा। अब वो किताब क्या है? उस किताब को किताबुल्लाह कहते हैं और वो किताब किसी न किसी रसूल पर आती है, तो वो रसूल उस किताब पर अमल करके दिखाता है। तो किताब के बाद एक चीज़ मारज़ वजूद में आती है जिसे सुन्नत कहते हैं। ये आम लफ्ज़ों को आप सुनते होंगे, किताब व सुन्नत। अब किताब व सुन्नत को बाद हज़रत माज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का एक हदीस में सुनाता हूँ कि आपको काजी बना के यमन भेजा जा रहा था, तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बेमा तक़दी या माज़, माज़ फैसले कैसे करोगे, काजी जो बन रहे हो? तो उनके रसूलुल्लाह अक़ज़ी बिकिताबिल्लाह, मैं किताबुल्लाह से फ़ैसले करूँगा। मेरे आका ने फरमाया फ़इल्लम तजिद फ़ी, अगर तुझे किसी मसले का किताबुल्लाह से ना मिले तो फिर तू क्या करेगा? उसने अक़ज़ी बिसुन्नत रसूल ही, फिर मैं फ़ैसले करूँगा सुन्नत रसूल से। मेरे आका ने फरमाया फ़इल्लम तजिद फ़ी, अगर तुझे किसी मसले का हल सुन्नत रसूल से भी ना मिले, ये नहीं फरमाया कि किताबुल्लाह में हल नहीं है या सुन्नत रसूल में हल नहीं है, फरमाया तेरी इल्म, तेरा अकल अगर उसका इदराक ना कर सके तो फिर क्या करेगा? तो उसने कहा अजताहिदु बिराई, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से या रसूलल्लाह फिर मैं इज्तिहाद करूँगा। अब कुरान और सुन्नत के बाद इज्तिहाद का रास्ता। और इज्तिहाद किसको कहते हैं? इज्तिहाद कहते हैं कि कुरान और सुन्नत को, कुरान और सुन्नत के वज़ा करदा उसूल के मुताबिक हज़रत सल्लम की सीरत को सामने रखते हुए कुरान और सुन्नत को समझने की कोशिश, इसको इज्तिहाद कहते हैं। अब आइए जिमा, मैंने ये तमहीद बांधी सिर्फ जिमा के लिए, इजमा के लिए कि इजमा किसको कहते हैं। इजमा ये है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से तशरीफ़ ले गए, कुरान और वही और नबूवत का दरवाज़ा बंद हो गया, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें अहादीस दे दी। अब उसके बाद उम्मत में जो मसाइल पैदा होंगे, उन जदीद मसाइल, आने वाले मसाइल को हल करने के लिए किताब व सुन्नत को सामने रख के एक आलिम नहीं, मुजतहिद एक राय देता है आपको, और उस राय पर उस दौर के बाकी मुजतहिद और उलमा मुत्तफ़िक हो जाते हैं, इसको इजमा कहते हैं। मसलन जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से तशरीफ़ ले गए तो अब मुनकरीन ज़कात का मसला आया, हुज़ूर दुनिया से तशरीफ़ ले गए तो मुद्दईयान नबूवत का मसला सामने आया।
تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ میں نماز اور زکوٰۃ میں کوئی فرق نہیں کروں گا، اگر کوئی نماز پڑھتا ہے زکوٰۃ نہیں دیتا میں اسے مسلمان نہیں سمجھتا۔ جبکہ سیدنا عمر فاروق کی رائے یہ تھی کہ حالات بڑے گھمبیر ہیں، منافقین ہیں مدینہ میں اور دائیں میں دشمن ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسی بھاری بھرکم شخصیت دنیا سے تشریف لے جا چکی ہے، ہمیں تھوڑا سا مصلحت سے چلنا چاہیے حالات کو دیکھتے ہوئے۔ لیکن عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس بات کے باوجود سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اگر کوئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اونٹ کی ناک کی رسی اگر زکوٰۃ میں دیتا تھا تو وہ بھی میں اسے وصول کروں گا۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کچھ وقت کے بعد مجھے بھی انشراح صدر ہو گیا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ٹھیک فرما رہے ہیں، تو پھر دونوں صحابہ نے متفقہ طور پر اس فیصلے کو اپنایا۔ جب اس رائے کا اظہار حضرت ابو بکر صدیق نے کیا، حضرت عمر فاروق نے کیا کہ ہم منکرین زکوٰۃ سے زکوٰۃ لیں گے اور مسلمان وہی ہوگا، اب یہ نقطہ قابل توجہ، مسلمان وہی ہوگا کہ جو نماز بھی پڑھے گا زکوٰۃ بھی دے گا۔ جب ان دو صحابہ نے اس بات کا اظہار کیا تو پورے عالم اسلام میں کوئی اس کے خلاف آواز نہیں اٹھی، اس کو اجماع کہتے ہیں۔ مولانا صاحب، اب ہماری جو ملکی صورتحال ہے وہاں پہ ہم ہر شخص اپنی ایک رائے رکھتا ہے، لیکن ملک جس مشکل سے دوچار ہوتا ہے یا مختلف مسائل ہوتے ہیں اس میں جو علماء ہیں آپ اجماع کی کوئی صورت نہیں نکال سکتے ہیں کیونکہ ہر چیز کا حل آپ اس میں تلاش کر لیتے ہیں۔ دیکھیے ہم لوگ ہیں مذہبی میدان کے لوگ ہیں، ہاں جی، ہمیں چاہیے کہ مذہب میں، دین میں، تفسیر حدیث میں، فقہ میں جن معاملات میں اختلافات آنے والے وقتوں میں پیدا ہونے کا احتمال ہے جی، ان کا حل ہم بیٹھ کے سوچیں۔ مثلا انجیکشن لگانے کا مسئلہ تھا، کیونکہ انجیکشن اس دور میں ایجاد ہوا، ہاں جی، دور صحابہ میں یا تابعین میں، تبع تابعین میں نہیں تھا، اس دور میں ایجاد ہوا، تو اس کو رمضان میں لگوانا یا نہیں لگوانا اس پر اجتہاد ہونا چاہیے۔ اجتہاد کے بعد پھر امت کو ایک متفقہ رائے دینی چاہیے تاکہ کوئی یہ نہ کہے کہ دیکھو جی فلاں عالم یہ کہتا ہے تو فلاں یہ کہتا ہے۔ علماء کے اختلاف سے جو سب سے بڑا نقصان ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کہ دین بیزاری اور مذہب بیزاری کی سوچ پیدا ہوتی ہے۔ اب آپ نے پوچھا تھا کہ مجتہد ہونے کے لیے کیا چاہیے، اس کی میں نے مثال دی، ہمیں چاہیے یہ کام کرنا چاہیے ہمیں کہ ہم اس بات کو سوچیں، لیکن اس کے لیے ہمارے ہاں ایک ادارہ موجود ہے جس کو اسلامی نظریاتی کونسل کہتے ہیں۔ وہ اسی مقصد کے لیے ہے کہ جدید مسائل کا حل قرآن و سنت کی روشنی میں حل طے کرے اور بتائے، اور پاکستان کے قانون ساز اداروں پر نظر رکھیں کہ کوئی بھی قانون کتاب و سنت کے خلاف نہ بنے۔ اب مجتہد جو ہوتا ہے، اجتہادی جو طاقت ہے، بصیرت، یہ اللہ کی طرف سے ایک ودیعت، عطیہ اور تحفہ ہوتا ہے۔ میں اس کی مثال آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے کھانا کھایا، جب کھانا کھا کے فارغ ہوئے تو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بھی بیٹھے تھے، تو سیدنا ابو ہریرہ بھی بیٹھے تھے۔ اب سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھانا کھانے کے بعد کہا کہ پانی لاؤ میں وضو کروں، تو حضرت عبداللہ ابن عباس نے کہا چچا آپ نے تو ابھی وضو کیا ہے، تو انہوں نے کہا کہ بیٹا میں اس لیے وضو کرنا چاہتا ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا الوضو مما مست النار، کہ اگر کوئی آگ پکی چیز آگ اس کو مس کر دیں، کھا لیں، تو اس کے بعد وضو ضروری ہے۔ اب یہ حدیث تھی، اب میں اجتہاد کی بات کر رہا ہوں۔ جب یہ حدیث ابو ہریرہ نے پیش کی حضرت عبداللہ ابن عباس کے بعد، حضرت عبداللہ ابن عباس نے ایک مثال سامنے رکھی، انہوں نے کہا چچا اگر آپ کا وضو نہ ہو اور میں گرم پانی لا کے آپ کو پیش کر دوں تو آپ وضو کریں تو آپ کا وضو ہو جائے گا؟ اب مسئلہ تو تھا نا کہ وضو ہو جائے گا، گرم پانی سے وضو کرنے سے وضو تو ہو ہی جاتا ہے، ہم لوگ کرتے نہیں وضو۔ تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا بیٹا میں آپ کو حدیث بیان کرتا ہوں اور آپ حجتیں کرتے ہیں، کیا مطلب دلیل لاتے ہیں اس پر۔ اس کے بعد حضرت ابو ہریرہ نے کہا کہ آپ بتائیے بیٹا اس حدیث کا مطلب کیا ہے، تو حضرت عبداللہ ابن زبیر نے کہا کہ وضو کے دو معنی ہوتے ہیں، ایک وضو کا معنی ہوتا ہے وہ وضو کے ہاتھ دھونا، پاؤں دھونا، مسح کرنا، چہرہ دھونا، ایک یہ وضو ہے، اور ایک وضو کا لغوی معنی ہے، اور وہ لغوی معنی کلی ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا تھا نا کوئی آگ پکی چیز کھا لو تو نماز پڑھنے سے پہلے وضو کر لیا کرو، اس کا مطلب یہ ہے کہ وضو پر وضو نہیں کرنا، اگر وضو ہے آپ کا نماز پڑھنے سے پہلے پھر بھی کلی کر لو، اس لیے نہیں صرف کلی ایک بار ہی کافی ہوتی ہے، وہ کلی وہ وضو کی کلی نہیں، اور وہ بھی 3 بار سنت ہے، وہاں بھی صرف ایک بار کلی کرنا کافی ہے۔ اچھا پھر آپ دیکھیں یہ کلی کرنا یہ واجب نہیں ہے، کیونکہ قرآن پاک میں کلی کرنے کا کوئی ذکر نہیں آیا۔ حدیث مبارک میں ہے
ہم اس کو فرض بھی نہیں کہتے، واجب نہیں، لیکن سنت موقدہ ہے یہ۔ خیر میں اپنی بات کو ختم کروں تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا بیٹا پھر اس کا مسئلہ تم بتا دو۔ انہوں نے کہا چچا اس کا معنی وضو کا معنی کلی کرنا ہے۔ اب یہاں پر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں مشہور ہے کہ آپ کو اللہ نے حافظہ بے پناہ دیا تھا، اس لیے آپ لاکھوں حدیث کے حافظ تھے، اس لیے آپ کو حافظ الحدیث کہتے تھے، استاد الحدیث کہتے تھے، محدثین کا استاد کہتے تھے۔ لیکن عبداللہ ابن زبیر، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں شاید حفظ اور قوت ضابطہ وہ نہیں تھی جو حضرت ابو ہریرہ میں تھی، لیکن قوت فہم، قوت تفقہ، قوت اجتہاد وہ حضرت ابو ہریرہ سے زیادہ تھی۔ یہ جو قوت اجتہاد ہوتی ہے سوچنے کی اور جلدی نتیجے تک پہنچنے کی، یہ جو صلاحیتیں ہوتی ہیں یہ اللہ کی طرف سے ودیعت ہوتی ہیں۔ کسی کو رب حفظ کی طاقت زیادہ دے دیتا ہے اور کسی کو اللہ تعالیٰ تعقل و تفکر تدبر کی طاقت زیادہ دے دیتا ہے۔